بینے پتی سے دو کلو کو پندوس. آج پاکستان تحریک انصاف کی پہلی سالانہ بجٹ کے خوشی کے موقع پر اللہ کے فضل سے ہر چیز سستی ہے. قسم خدا کی کہتا ہوں آج ہر چیز سستی ہے. میں نے صبح شلتالو جسے آڑو کہتے دو کلو پچاس روپے کا میں نے آلو 120 روپے کا 5 کلو ٹماٹر 4 کلو کا 100 روپیہ. کون کہتا ہے کہ مہنگائی اللہ کے فضل سے ارزانی ہی ارزانی ہے. عمران خوش سارے غریب خوش ہو. میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ کوئی مہنگائی نہیں ہے. یہ سب اپوزیشن کا جھوٹا پروپیگنڈا ہے. میں خدا کو حاضر ناظر 3 بار کہتا ہوں کہ کوئی مہنگائی نہیں ہے. یہ سب بکواس ہے. ہم نے 2400 روپے کا آٹے کا بوری خریدا ہے. آج کل 1600 روپے کا ہے. چینی کا بوری ہم نے 4.5 کا خریدا, ابھی 3000 کیا ہے. الحمدللہ ہم نے 100 روپے کلو چینی خریدا ہے. اب صرف 55 روپے کا اور 60 روپے 70 روپے کا بکرا. الحمدللہ یہ سب اپوزیشن کی پروپیگنڈا ہے جو یہ روز روز کر رہے ہیں. وہ نہ کہ اسی میدان میں دیکھیں خدا کی قسم سب سے ارزاں چیزیں اس ملک میں یہاں پر ملتی ہے.